بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. میں گورنمنٹ سیاستہ کے پلیٹ فارم سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. کسی بھی دن, کسی بھی وقت, کسی بھی لمحے ایک بڑی خبر آپ تک پہنچ سکتی ہے, اور وہ بڑی خبر کیا ہے وہ میں آپ کے ساتھ ابھی ڈسکس کروں گا. مگر اس سے پہلے میں آپ سے گزارش کروں کہ عمران احمد خان نیازی, ولد کرام اللہ خان نیازی, حال مقوی ڈالہ جیل قیدی نمبر 420 نے جس طرح کنفیوز کر رکھا ہے ہر ایک معاملے کو, اسی طرح اس نے کما کے رکھ دی ہے اپنے پی ٹی آئی کے موجودہ چیئرمین جناب بیرسٹر گوہر خان صاحب کو. بیرسٹر گوہر خان صاحب جو ہیں وہ ویسے تو بڑے شریف سے آدمی لگتے ہیں, ظاہر ہے کہ وہ بڑی سلجھے ہوئے انداز میں گفتگو کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن بھائی کو عمران خان کی پیس نہیں پھڑ جاتی. وہ کیا کریں, مطلب عمران خان ایک باقاعدہ سیاست میں بدتمیزی کا مائی باپ ہے. وہ سیاست کے اندر بدتمیزی کو جنم دینے والا جو ہے پاکستان کی سیاست میں عمران خان ہے. وہ ہر ایک کو مولانا ڈیزل, ویسے ڈیزل سے یاد آیا, آج کل ڈیزل دے نال ڈیزل سرکار لا رہے ہیں, شاید وہ جناب آپ سرکار بھی کر رہے ہیں. یعنی جو کہتے ہیں نا کہ میں اس بات پر لوگ یقین رکھتے ہیں کہ انہوں نے کیا تھا, ہم تو اپنے باپ سے معافی نہیں مانگتا. اسد قیصر یاد کریں سر, یہ ان کے جو سیاسی والد ہیں نا, یعنی عمران خان صاحب, یہ جن کو ڈیزل کہتے تھے نا, آج کل ان کے گوڈوں گٹوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں ہاتھ جوڑ کے, حضور ذرا قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں, ٹھیک ہے. پھر یہ عمران کہتے تھے کہ پرویز مشرف جو ہے نا وہ ہمارا مائی باپ ہے, اس کے پولنگ ایجنٹ بنے تھے, پھر اسی کے خلاف انہوں نے احتجاج شروع کیا تھا. پھر یہ جناب پرویز مشرف کے حق میں کیس کروانے کے لیے اظہر صدیق صاحب کو آگے کیا تھا. میں ایک نہیں, ان کے یو ٹرنز کی کوئی سینکڑوں مثالیں ہیں, اتنے یو ٹرنز ہیں, اتنے یو ٹرنز ہیں عمران خان کی زندگی میں, سیاسی زندگی میں, ذاتی زندگی میں, کہ جس کا حساب کوئی نہیں. لیکن اب کیا کیا جائے کہ جو لوگ ان کی بات کے اوپر یقین کرتے ہیں بس انہوں نے پھر مطلب میں عقل تے ماتم ہی کیتا جا سکتا ہے, میرا خیال ہے اس طرح کچھ نہیں. باہر ہمارا کام جو ہے وہ ماتم کرنا نہیں ہے, بلکہ لوگوں کو حقائق بتانا ہے, اور حقائق میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. اور حقیقت یہ ہے کہ عمران خان نے بیرسٹر گوہر صاحب کو بھی کنفیوز کر کے رکھا ہے. وہ کبھی کہتے ہیں جناب ہم مذاکرہ کے لیے تیار ہے, کبھی کہتے ہیں جی مذاکرہ جو ہے وہ صرف فوج کے ساتھ ہو گئے, فوج لو جناب کو واضح آندھی کے خبردار ساڈے نال نہیں کرنے, جا کے کرنے تھے سیاسی جماعتاں نہ کرو. سیاسی جماعتوں کے اوپر جا بات آتی ہوئی کہتے ہیں ان کے پاس اختیار ہی کوئی نہیں ہے. کل ایک پروگرام کے اوپر میں دیکھ رہا تھا, یہ کاشف واسی صاحب کا پروگرام تھا, اور اس میں اون عباس پپی صاحب جو ہیں, وہ بپی یا پپی ان کا اس طرح کا وہ نام ہے, سینیٹر ہیں بہرحال, وہ بڑے معزز آدمی ہیں, وہ بیٹھے کہہ رہے تھے کہ جی مذاکرات تو ظاہر ہے ضرور ہونے چاہیے, لیکن کن کے ساتھ مذاکرات کریں, جن کی اپنے سٹیکس ہیں وہ ہماری بات تو نہیں مانیں گے. بھائی مذاکرات کا مطلب ہے نہیں نا کہ تہاڈی گل مانی جائے گی, مذاکرات کا مطلب ہوتا ہے کہ جب آپ ٹیبل پر بیٹھتے ہیں تو چیزوں کو 1-2-3 کر کے اپنے آپشنز لے کر بیٹھتے ہیں. آپ تو اس طرح سے مذاکرات سمجھیں جیسے حکم ہوتا ہے, حکم والی کہانی پائیں دنیا کتنے نہیں چل دی نا, یہ ایون اب تو حالات ہی کہ دو فوجوں کے درمیان آپس میں حکم نہیں چلتا, وہ بھی مذاکرات میں بیٹھتے ہیں. تو اس کے بعد اپنے آپشنز کو سامنے رکھ کے بیٹھتے ہیں. جنہوں نے ادھی ادھی آبادی یا ادھی ادھی فوج ایک دوجے کی ماری ہوتی نا سر, جب وہ مذاکرے کے لیے بیٹھتے ہیں وہ بھی اپنے ذہن میں آپشنز کم از کم 3 لے کر نکلتے ہیں گھر سے, ٹھیک ہے. انہوں نے پتہ نہیں کہ تو سمجھ آئے گی کہ سیاسی لوگوں کے ساتھ مذاکرات کرنا کتنا ضروری ہے. ان کو سیاسی لوگوں کے علاوہ کبھی کسی نے ریلیف دینا ہی نہیں ہے, جو مرضی کر گزرے. اور پھر عمران خان فوج میں کو سیاست میں لانے کے خلاف ہونے والی باتیں کرتے رہے, مینو حادثہ آتا ہے جب سیاست کے خلاف تو فوج کے خلاف ہے کہ وہ سیاست چ نہ آئے, پھر تو انہوں نے درخواست کا نہیں کرنا کہ میرے نہ مذاکرات کرو. جب بھی آپ فوج کو مذاکرات کی دعوت دیں گے یا ان سے کہیں گے ہمارے ساتھ بات کرو, اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے قبیلے کو, جو کہ ظاہر سیاستدانوں کا قبیلہ, اس کو کمزور کریں گے اور فوج کو مضبوط کریں گے. وہ کہتے ہیں یار اسی حکومت کے تھلے ہیں, اسی آئندے تے چلنا چاہنے ہیں, تسی نس نس انہوں نے کہ نہیں ساڈے مائی باپ بنو, سانو کچھڑ چک لو, سانو گودی چ بھالو. بار بار آپ ان کے پاس جاتے ہیں بھاگ بھاگ, بھائی جان تسی مطلب کسی پاسے کھلو. وہ باہر وہ یہ بات جو بیرسٹر صاحب ہیں وہ ایک دفعہ پھر یہ کل کہہ رہے تھے کہ جناب 3 رکنی کمیٹی بنا دی ہے, کھڑکی کھول کے رکھنی چاہیے, کہ کھڑکی کھلی ہوئی ہے, 3 لوگ ہیں وہ مذاکرات کے لیے تیار ہیں. پتہ نہیں کہڑے لوگ ہیں, کس کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہیں, کون تیار ہے کون نہیں ہے, ایک عجیب کنفیوژن انہوں نے کریٹ کی ہوئی. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں,
فیصلہ ایک ہو چکا ہوا ہے. اور جو میں بڑی خبر کی بات کر رہا تھا نا, کبھی بھی کسی بھی لمحے کسی بھی وقت کسی بھی دن آپ تک پہنچ سکتی ہے, وہ بڑی خبر میں آپ کو ابھی بتا دیتا ہوں, تھوڑی دیر میں ذرا صبر کریں. لیکن میں آپ سے اس خبر کی ریلیونس جو ہے نا, یعنی جو جس بنیاد پر میں یہ بات کرنے لگا ہوں وہ میں آپ کے سامنے ذرا ایک ایک کر کے رکھنے لگا ہوں. ابھی 9 مئی کل گزرا ہے, اور 9 مئی کے دن جو بیان آیا ہے جناب چیف آف آرمی اسٹاف کا, کہ جو بھی اس کا منصوبہ صاحب جن معصوم جو ہیں اپنا نوجوان ان کو ورگلایا, ٹھیک ہے, وہ سر عدالت اور قانون کے کٹہرے میں لازمی آئے گا. ٹھیک ہوگی بات سر؟ ایک بات تو آپ یہ ذہن میں رکھ لیں, یہ چیف آف آرمی اسٹاف کہہ رہا ہے, ان کو کوئی ڈھیل نہیں ملے گی, کوئی ڈیل نہیں ملے گی. یہ چیف آف آرمی اسٹاف کا سدھا تک صاف جواب ہے گا جی, ٹھیک ہے, یعنی جوتے کی نوک پہ رکھا انہوں نے عمران خان کی طرف سے ریکویسٹ کو, اور یا اپنے لو جی عمران خان ترلا اور تڑی لانا نا انہوں دونوں, یہ ان کا جواب آیا. پھر میں آپ سے گزارش کروں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایک پریس کانفرنس جو ہے وہ کی تھی, اور اس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ جناب کھلے عام معافی مانگے, اس کے بعد اگلی گال ہو سکتی. پھر ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ جناب عمران خان کے پاس ایک کچھ لوگ گئے جو ان کی ظاہر ہے اپنی پارٹی کے لوگ تھے, اور ایک معافی نامہ لکھ کر لے کر گئے کہ جناب یہ معافی نامے پہ سائن کر دیں. کوئی 1.5-2 گھنٹے کی گفتگو کے بعد عمران خان نے کہا نہیں, معافی نہیں منگنی چاہیے تھی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر مانگ بھی لیں گے تو انہوں نے معاف کرنا کوئی نہیں, لہٰذا منگن کا فائدہ کوئی نہیں. پھر کل عارف علوی صاحب بھی گئے, اور پتہ یہ چلا ہے کہ عارف علوی صاحب نے بھی جا کے عمران خان کو قائل کرنے کی کوشش کی کہ معافی مانگے جان چھڑا, انہوں نے تینوں اس طرح نہیں چھڑنا, جان دے نہ کر, پوری پارٹی جڑی نا ان تو لے بیٹھے گا. عمران خان صاحب جو ہیں نا ابھی تک اس پر غور و خوص ہی کر رہے ہیں, انہوں نے ابھی تک اس حوالے سے کوئی فیصلہ نہیں کیا. اچھا اب میں آپ سے گزارش کروں کہ کل ایک بیان آیا, اور بیان ہے چیف ایگزیکٹو آف پاکستان یعنی شہباز شریف کا, یعنی پرائم منسٹر آف پاکستان کا, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو 9 مئی 2023 کا واقعہ تھا نا وہ ایکچولی چیف آف آرمی اسٹاف کے خلاف بغاوت کی ایک کوشش تھی جو کہ دم توڑ گئی اور ناکام ہوئی. اب یہ بات اب ذہن میں رکھیے گا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے اپنی پریس کانفرنس میں یہ بات کی تھی کہ ہم نے اپنے اندر جو عناصر موجود تھے جنہوں نے 9 مئی کے واقعات میں فسیلیٹیشن کی تھی, جو فسیلیٹیٹر تھے انہوں نے اسی پاجی سزا دیتی, اسی 2.5 فٹ کام کرتا, اب سویلین سائڈ رہتی ہے, انہوں نے اپنا کام کرنا ہے تو وہ اپنا کام کریں. ایکچولی اگر میں دیکھوں تو ان کی اس روز کی پریس کانفرنس جو تھی وہ ایک مقدمہ رکھا تھا انہوں نے اپنا کہ جناب ساڈے گھروں کے عملے ہوئے نے اور اسی اپنا پاسا تو سیدھا کر لیا, اے سویلین پاسا رہ گیا جی, تو وہ کیوں رہا ہوا؟ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے ابھی تک سٹے ہے جو فوجی عدالتوں کے اوپر, اور یہ جو ہماری دہشت گردی کی اینٹی ٹیررسٹ کورٹس ہیں انہوں نے 7 دن میں فیصلہ کرنا ہوتا سر, سال لگ گیا, یہ ہمارے 7 سال لان گئے فیصلے میں, اور ابھی تک وہ فیصلہ نہیں کر پا رہے چیزوں کو, کسی طرف ٹرائل پراپر شروع نہیں ہو رہا. جو پولیس والا 7 دن میں چلان جمع نہیں کراتا وہ دے خلاف باقاعدہ کاروائی ہو سکتی ہے. کتنے پولیس والوں کے خلاف کاروائی ہوئی ہے کسی ایک کا نام بتا دیں؟ تو وہ ایکچولی پورے کے پورے سویلین سسٹم کے ساتھ انہوں نے سوال کھڑا کیا کہ بہو جی یہ فوج تو سارے پاکستان دی ہے نا, اسی اپنا کام کر لیا, تسی بھی تو اپنا کام کرو. ٹھیک ہے, اب یہ میں باتیں آپ کو صرف یاد دلا رہا ہوں. اب خبر اس سے آگے ہے, اور خبر کیا ہے؟ خبر چلے یہ بھی ابھی ٹھہرے, یہ بھی خبر بھی تمہیں بعد تھوڑی دیر ہی دسنا, چلو یار دس ہی دینی, تو دیں خام خاص سسپینس پایا. سر پی ٹی آئی کے اوپر پابندی لگانے کا اصولی فیصلہ ہو گیا, ذرائع یہ کلیم کر رہے ہیں. اچھا اب یہ اتنی بڑی بات ہے, آرام نال ایزیلی ہضم ہونے والی گل نہیں. اچھا لیکن اس کے لیے نا باقاعدہ ایک وہ موجود ہے, گراؤنڈ موجود ہے. ایک تو 9 مئی والی ہے نا, اس سے پیچھے چلے جاتے ہیں. میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں ایک کیس ہوا تھا جس کو فارن فنڈنگ کیس کہتے ہیں, ممنوع فنڈنگ کیس کیا رہے ہیں. اس فارن فنڈنگ کیس میں یہ چیز اسٹیبلش ہوئی کہ انہوں نے باہر سے پیسے لیے, اسی کی بنیاد پر آگے چلی چلی تھی نا. اب اس میں ایک ای سی پی نے یعنی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک ریفرنس بنا کے اس وقت کی حکومت کو بھیجا ہوا ہے, جس میں ایف آئی اے سے کہا گیا تھا کہ آپ تحقیقات کریں, ان کے اوپر پابندی لگائی جانی چاہیے. یہ ریفرنس حکومت کے پاس موجود ہے, حکومت کے پاس یہ ریکمینڈیشنز آئی ہوئی ہیں.
अब उन्होंने इस रिकमेंडेशन के ऊपर प्रॉपर कानूनी कार्रवाइयां पूरी करके तो सुप्रीम कोर्ट को भेजना है। सुप्रीम कोर्ट के पास जाएगा, सुप्रीम कोर्ट 15 दिन के अंदर शायद उसकी कोई तहकीकात करेगी, या फिर वो एक कानूनी तहकीकार है, पाबंदी बार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान लानी कैबिनेट की मंजूरी के बाद। तो ये सारे का सारा जो प्रोसेस है ना, ये सर किसी भी वक्त किसी भी लम्हे किसी भी दिन इस प्रोसेस को शुरू किया जा सकता है। इसलिए कि भाई ने ये बाज नहीं आ रहे, ये हर हवाले से पाकिस्तान को क्या कहते हैं निढाल कर देने के चक्कर, बल्कि कर गए निढाल यार। साढ़े जो हालात ने महंगाई दे बुरे हाल मौके दिहाड़े, अल्लाह का शुक्र है वैसे महंगाई काफ़ी कंट्रोल हो गई है, 36 से 17 पे आ गई है, और इंशाल्लाह ताला 4-5 महीनों के बीच सिंगल डिजिट में आ जाएगी और चीज़ें जो हैं वो कुव्वत खरीद लोगों की बढ़ जाएगी। लेकिन पीटीआई जो है ना इस मौके से को आने नहीं देना चाहती और कोई ना कोई गंद पान के चक्कर से रहती है। लिहाजा मुझे जो जराए ने बताया वो ये बताया कि भाजी कितने ना कितने एक थिंकिंग मौजूद थी जो अब अंडर डिस्कशन आ चुकी है, और अंडर डिस्कशन आने के बाद अब इस बात का असूली फैसला जो है वो हो गया है कि अगर जरूरत पड़े, अल्फाज को दोबारा सुन लें, असूली फैसला हो गया है कि अगर जरूरत पड़ी तो फिर पीटीआई के खिलाफ वो जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से आया हुआ एक मरासला है जी, जिसके जरिए फिर अगे काम शुरू होना है उन इनिशिएट कर दिया जाएगा और पीटीए को कालदम करार दे दिया जाएगा या उसके ऊपर पाबंदी लगा दी जाएगी। अच्छा, पीटीए के ऊपर पाबंदी लगाने के लिए ना मैं आपसे गुजारिश करूं कि सिर्फ वो वाला काम काफ़ी नहीं है, यानी एक वो सिर्फ वही काम नहीं है, मैं माजरा चाहता हूँ, सिर्फ वही काम नहीं है, और भी काम मौजूद है। यार 9 मई वाला वाक्य ना भाई ना, ये मियाँ शहबाज शरीफ साहब की इस स्टेटमेंट के तनाजर में देखें कि बाकायदा तौर पर आर्मी चीफ के खिलाफ एक बगावत की कोशिश थी जो नाकाम हो गई, तो बागी की सजा क्या होती है सर? बंदे को तो आप फाये चाड़ देंगे, जमात का क्या कह रहे हैं, उन्हें भी फाये चाड़ोगे? उन्हें फाये चाड़न का एको तरीकेकार होता कि पाबंदी लगा दीजिए, कालादम करार दे दिया जाए। तो इस तरफ चीजें जो हैं मूव कर सकती हैं, ये नहीं कह रहे मूव कर गई, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि इस बात का फैसला हो गया कि इस तरफ मूव कर दिया जाएगा अगर है बंदे के पुत्र ना बने। ठीक है, तो अब कब ये काम होगा, जैसे ही भाई फैल इधरों उधर मूव होगी, मेरा चिड़ी तोता काम है ना मैंने दस देगा और मैं आपको बता दूंगा, क्योंकि मेरा काम है ब्रह्मणों के अंदर होने वाली सारी हरकतों सकनात अपने शूद्र भाइयों को बरताता रहो। ठीक है जी, आप भी कमेंट करें मगर जरा तहजीब के साथ, फिर वक्त इतने मिलते अगले ब्लॉग में।